السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا مہدی جان، اے میرے وقت کے امام، اے حاکم وقت، اے بادشاہ وقت، اے شہنشاہ وقت، میرے مولا، ہم آپ کی رعیت ہیں، آپ ہمارے آقا ہیں، ہم آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں، آپ سے ملنا چاہتے ہیں، آپ کے قریب آنا چاہتے ہیں. میرے مولا، جو پردہ آپ میں اور آپ کی رعیت میں ہے، اس پردے کو گرا دیجئے، جلد از جلد ظہور فرمائیے، لیکن اس ظہور سے پہلے ہمیں اس قابل بننے کی توفیق دیجئے کہ آپ کے سامنے جب ہم حاضر ہوں تو سرخرو ہوں، ہم آپ کے لیے دل آزاری کا باعث نہ بنے. میرے مولا، آپ ہمیں لشکر امام میں شامل ہونے کے قابل بنا دیجیے، ہماری ہدایت فرمائیے، ہمارے لیے ایسی توفیق عطا ہو جائے کہ ہم آپ کے لشکر کے سپاہی بن جائیں، اور اگر ہماری زندگی میں آپ کے لشکر میں شامل ہونا نہ ہو تو ہم ایسی نسل پروان چڑھا کے جائیں جو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنتے ہوئے آپ کے لشکر میں شمار ہوں اور آپ کا ساتھ دے سکے. میرے مولا، تشریف لے آئیے. میرے مولا، ہم اس قابل ہو جائیں کہ زمینہ سازی کریں، ان کوششوں میں لگے رہیں کہ کس طرح سے ایسا ماحول بنے، ایسے حالات ہوں کہ ہم آپ کو آواز دیں اور آپ تشریف لے آئیں، اور پھر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر کہیں لبیک یا امام، لبیک یا امام.